بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو شخص مجھ پر درود پاک پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا۔ آج ہم انشاءاللہ ختم قادریہ کا طریقہ سیکھیں گے۔ سب سے پہلے درود غوثیہ 111 بار پڑھیں، اور جو درود آپ دیکھ رہے ہیں اسی کو درود غوثیہ کہتے ہیں۔ نمبر ٹو، تیسرا کلمہ 111 بار پڑھیں۔ نمبر تھری، سورۃ الم نشرہ 111 بار پڑھیں۔ مگر یہ کوشش کیجئے گا جب تک یہ ختم شریف کسی اچھے قاری کو سنا نہ لیں اتنی دیر تک ختم شریف یہ شروع نہ کریں، کیونکہ آپ کو اس کی اگر برکات آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں ختم شریف کی، تو لازمی آپ یہ ختم شریف کسی قاری صاحب کو سنا دیں۔ نمبر فور پہ سورہ اخلاص 111 بار پڑھنی ہے، سورہ اخلاص کی تلاوت 111 بار کریں۔ پھر اس کے بعد نمبر فائیو پہ ہے 111 بار یا باقی انت الباقی، 111 بار یا شافی انت الشافی، 111 بار یا کافی انت الکافی۔ کچھ حصہ میں پڑھنے کی کوشش کروں گا، کیونکہ سارا نہیں پڑھ سکتا، ویڈیو لمبی ہو سکتی ہے، اس لیے کچھ حصہ میں پڑھنے کی کوشش کروں گا۔ اور نمبر سکس پہ 111 بار یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننی فی بحری ہم مغرق خذ یدی سہل لنا اشکالنا۔ نمبر سیون پہ 111 بار آپ نے پھر یہ کلمات پڑھنے۔ نمبر ایٹ پہ 111 بار یہ کلمات۔ پھر نمبر نائن 111 بار یا صدیق، یا صدیق، یا عمر، یا عثمان، یا حیدر، دافع شرکن خیر آور، یا شبیر، یا شبر۔ نمبر ٹین پہ 111 بار یا حضرت سلطان شیخ سید شاہ عبد القادر جیلانی شیع اللہ المدد۔ نمبر 11 پہ 111 بار آپ نے ما ہما مختاج تو حاجت روا المدد یا غوث اعظم سیدہ۔ 12 پہ 112 بار مشکلات بے عدد دارم ما المدد یا غوث اعظم پیر ما۔ 111 بار یا حضرت شیخ محی الدین مشکل کشا بالخیر۔ پھر 111 بار امداد کن امداد کن از بند غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر۔ نمبر 15 پہ 111 بار یا حضرت غوث آغثنا باذن اللہ تعالی۔ نمبر 16 پر 111 بار خذ یدی یا شاہ جیلان، خذ یدی شیء للہ انت نور احمدی۔ نمبر 17 پہ 111 بار تو فعل حضرت دستگیر دشمن ہوئے زیر، سورہ یاسین سری کی تلاوت، قصیدہ غوثیہ اور درود غوثیہ۔ قصیدہ غوثیہ آپ یہاں سے، میں نے اس کو جو ہے اپلوڈ کر دی ہے، آپ اس کو کسی اچھے قاری صاحب کو لازمی سنائیں، اس کے بعد قصیدہ غوثیہ پڑھیے گا، کہ مشکل الفاظ ہیں، کلمات مشکل ہیں، جس نے اس کی پریکٹس نہ کی ہو، مشق نہ کی ہو، تو وہ بالکل اس کو نہ پڑھیں، کیونکہ معنی کچھ کا کچھ ہو سکتا ہے۔